وقار کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. قوم ترقی کی طرف ہے. سندھ کے قدیمی شہر سے وابستہ علاقے میں مجلس پڑھ رہا ہوں. سندھی تو ویسے ہی مولا علی کا مرید ہے, اور سندھیوں میں تو ویسے ہی خوبی پائی جاتی ہے کہ یہ ہندو بھی ہوتا ہے تو یادی مدد بولتا ہے, یہ سنی بھی ہوتا ہے تو گھر پہ علم لگاتا ہے. ان کی طبیعت کے اندر عاجزی ہے. یہاں کا وڈیرا بھی, یہاں کا جاگیردار بھی, یہاں کا سیاستدان بھی ہاتھ جوڑ کے عاجزی کا اعلان کرتا ہے. جھک کر ملنا یہاں کی ثقافت ہے, پیار سے بات کرنا یہاں کی ثقافت ہے. بڑی تعداد میں لوگ آپ کی اس محبت کو غلط فائدہ لیتے ہوئے, یہ جو محبت ہے نا آپ کے اندر جو ایک خلوص ہے سچائی ہے, اس کا بہت سے لوگ غلط فائدہ لیتے ہیں. سمجھتے ہیں یہ سادہ لوگ ہیں, یہ سادہ نہیں ہے, یہ سادہ نہیں ہے, یہ مولائی ہے. یہ مولا علی کے نام پر اپنے آپ کو قربان کر دیتے ہیں. یہ بڑے بڑے لوگ, میں نے کہا تھا قائم علی شاہ صاحب سے, میں نے کہا کہ سندھ کا تو سنی بھی قائم علی ہے اور سندھ کا دیوبندی بھی علی شیر ہے. یہاں کی ثقافت ہی کچھ اور, یہاں کی ثقافت ہی کچھ اور ہے. الحمدللہ یہ آپ کا حسن ہے سندھیوں کا. میں نے سندھیوں کی 18 خوبیاں جوڑی ہیں. سندھیوں میں یہ خوبی ہے, یہ خوبی ہے, یہ خوبی ہے, یہ خوبی ہے, دو چار خامیاں بھی ہیں جو اکیلے میں بتاؤں گا, لیکن جو اجتماعی خوبیاں ہیں وہ آپ کے اندر زیادہ ہیں. اس لیے مجھے سندھی سے بڑا پیار ہے. دو سندھی لڑ رہے تھے, ایک کو جب زیادہ غصہ آیا تو کہا تو مروان ہے. میں نے اس سے پوچھا مروان کون ہوتا ہے, کیا لگا گالی ہے. میں نے کہا مروان کسی کا نام ہے؟ کہ نہیں, ہمیں نہیں پتا کسی کا نام ہے, ہمیں یہ پتا ہے جب کسی سے غصہ کرو تو سب سے بڑی گالی مروان دے دو. جس سندھ کی ثقافت میں اہل بیت کا دشمن گالی بن جائے, یہ خوبی ہے اس خطے کی. حسن کو زندہ رکھنا ہے, توجہ کر رہے ہیں آپ؟ اس حسن کو زندہ رکھنا ہے بھائی, توجہ کریں گے, اس خوبی کو زندہ رکھنا ہے. چار پائیاں الٹی ہوتی ہیں نا اب بھی یا نہیں؟ بالکل. ننگے پیر چلتے ہیں یا نہیں؟ کالے کپڑے پہنتے ہیں یا نہیں؟ سید کو دیکھ کر چاہے وہ سنی سید ہو سائیں سوچے, عزت کرتے ہیں سید. قرآن آ جائے تو کھڑے ہو کر ملتے ہیں نا. قرآن آ گیا, قرآن کیوں آگے ہے؟ اس کے نیچے کوئی روپیہ پیسہ نوٹ رکھتے ہیں نا. یہ ساری خوبیاں سندھیوں کی. ہم مجلس میں بیٹھے ہیں اس لیے آپ سندھی ٹوپیاں نہیں پہن کر آئے, ایک آدھ دو لوگوں نے کہیں کہیں نظر آ رہی ہیں. یہ جو سندھی ٹوپی پہنے ہوئے نا, سندھی ٹوپی ڈیزائن کرنے والے نے بتایا ہے کہ کپڑے پہ سجدہ نہیں ہوتا, کی جگہ بنائی بھی ہو سکتی. یہ ساری ثقافتیں ہیں اس صوبے کی, اس صوبے کی ثقافت میں تشیع ہے, اور اس حسن کو زندہ رکھنا ہے.